अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं एडवोकेट मोहम्मद वकास और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। अब तमाम दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि हमारे इस चैनल्स को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और शेयर करें। इस वीडियो में हम लोग जो है वो बात करेंगे जस्ता वीडियो में जो हमने गुफ्तगू शुरू की थी क्योंकि अभी तक वो डिस्कशन जो है वो हमारे सोशल मीडिया पे, हमारे प्रिंट मीडिया पे और इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया पे जो है वो चल रही है कि जो इतवार के दिन प्राइम मिनिस्टर के जो एडवाइज़र हैं और स्पेशल असिस्टेंट्स हैं उन्होंने अपने असासाजात और अपनी जो सिटीज़नशिप्स की तफसीलात हैं वो मंजर आम पे आई और उसके बाद ये डिस्कशन शुरू हुई क्योंकि 5 लोग ऐसे हैं कि जो ड्यूल सिटीज़नशिप रखते हैं। तो इस सिलसिले में कल मैंने जो आईन पाकिस्तान इस सिलसिले में हमारी रहनुमाई करता है जिसमें आर्टिकल 63 था और जो आर्टिकल 91 है उसके हवाले से मैंने जो लीगल ओपिनियन है वो आपके सामने रखा था आज। और उसके अलावा मैंने साकिब निसार साहब और चौधरी इफ्तिखार साहब की जो जजमेंट्स हैं उनके हवाला जात आपको पेश किए थे, लेकिन वीडियो की ड्यूरेशन ज़्यादा होने की वजह से जो साकिब निसार साहब की जजमेंट थी उसमें 2 अहम चीज़ें जो थी वो मैं आपसे शेयर नहीं कर सका था, वो इस वीडियो में आपके साथ शेयर करते हैं। कल मैंने आपको ये बताया कि जो आईन पाकिस्तान है उसमें किसी तरह की पाबंदी नहीं है उस बंदे के लिए कि जिसके पास दोहरी जो है वो शहरियत हो कि वो प्राइम मिनिस्टर का एडवाइज़र या असिस्टेंट नहीं बन सकता। जो आर्टिकल 91 है कॉन्स्टिट्यूशन का, असल में जो चैप्टर 3 है कॉन्स्टिट्यूशन का उसका नाम है द फेडरल गवर्नमेंट। ये सेक्शन जो आर्टिकल 90 है वहाँ से ये शुरू होता है और फिर गालबन 94 या 5 पे जाके जो है ये चैप्टर एंड होता है। तो 91 के अंदर जो है जो 90 है उसमें ये बताया गया है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है वो क्या होगी, यानी कि उसमें बताया गया है कि जो सदर है वो रियासत का सरबराह है और सदर के नाम पे जितने भी काम होंगे, जितने भी अमूर हैं रियासत के, वो प्राइम मिनिस्टर और कैबिनेट जो है वो मिल के अमूर सल्तनत जो है वो चलाएंगे, लेकिन वो जो कुछ भी करेंगे वो सदर के नाम पे होगा और जो प्राइम मिनिस्टर है वो चीफ एग्जीक्यूटिव होगा। उसके बाद आर्टिकल 91 है जो कैबिनेट को डिफाइन करता है कि कैबिनेट क्या होगी, कि कैबिनेट में प्राइम मिनिस्टर होगा जो उसको हेड करता होगा और उसके साथ उसके मिनिस्टर होंगे और मिनिस्टर फॉर स्टेट्स होंगे, फेडरल मिनिस्टर और मिनिस्टर फॉर स्टेट्स होंगे। और इसके अलावा फिर आर्टिकल 91 के अंदर पहली यानी कि जनरल इलेक्शन के 21 दिन बाद जो है वो कौमी असम्बली का इजलास होना होता है, फिर उसमें स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का इलेक्शन, फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर का इलेक्शन। ये सारा जो तरीक़ाकार है ये आर्टिकल 91 में दिया गया है। उसके बाद जो आर्टिकल 92 है उसमें फेडरल मिनिस्टर और मिनिस्टर फॉर स्टेट्स उनका बताया गया है कि वो कौन लोग होंगे और उन किस तरह से जो है सेनेट से लोगों को लिया जाएगा, किस तरह से कौमी असम्बली से लोगों को लिया जाएगा कैबिनेट में बतौर मिनिस्टर या मिनिस्टर फॉर स्टेट। और फिर जो आर्टिकल 93 है वो डील करता है एडवाइज़र को कि जो प्राइम मिनिस्टर है उसके एडवाइज़र भी होंगे और प्रेसिडेंट जो है वो प्राइम मिनिस्टर की रिक्वेस्ट पे, एडवाइस पे जो है उन एडवाइज़र को उन टर्म एंड कंडीशन पे जो है वो अपॉइंट करेंगे सदर साहब, जिन पे वज़ीर आज़म साहब जो है वो उनको अपॉइंट करना चाहते हैं। तो उनकी तादाद बताई गई है कि वो 5 से ज़्यादा नहीं होंगे। लेकिन जो स्पेशल असिस्टेंट्स हैं इनके हवाले से जो आईन पाकिस्तान है वो बिल्कुल खामोश है। स्पेशल असिस्टेंट्स की अपॉइंटमेंट या उनका होना, उनका आइन में कोई जो है वो जिक्र नहीं है कि वज़ीर आज़म के स्पेशल असिस्टेंट्स भी हो सकते हैं। तो फिर ये कहाँ से आ गए? तो ये 1973 में अंडर कॉन्स्टिट्यूशन जो हमारे रूल्स बने, रूल्स ऑफ बिजनेस, उन रूल्स ऑफ बिजनेस में इनका जिक्र है। जो रूल है, रूल 10 है, मैं आपके सामने उसको पढ़ देता हूँ कि जो रूल 10 है रूल्स ऑफ बिजनेस का, रूल 10 का सब रूल सी है। मैं उसकी लैंग्वेज आपको पढ़ देता हूँ ताकि आपको अंदाज़ा हो कि इसका जिक्र आया कैसे है। रूल 10 डील करता है कंसल्टेशन विद द कैबिनेट डिवीज़न, कि जो कैबिनेट डिवीज़न है उसके साथ जो मुशावरत होगी वो किन लोगों के साथ होगी और कैसे होगी। तो उसमें जो सेक्शन रूल सब रूल सी है वो कहता है कि दिस
the terms and condition of service of the personal staff of the minister, minister of state, special assistant to the prime minister, and other other member who enjoy the rank and staff of the minister or minister of state. کہ جو مشاورت ہوگی وہ کن لوگوں کے ساتھ ہوگی؟ منسٹر کے ساتھ ہوگی، جو منسٹر آف اسٹیٹ ہیں ان کے ساتھ ہوگی، جو اسپیشل اسسٹنٹ ہیں پرائم منسٹر کے ان کے ساتھ ہوگی، اور وہ لوگ جو اس اسٹیٹس کو انجوائے کر رہے ہوں گے ان کے ساتھ ہوگی. تو یہاں ان کا ذکر ہے. تو کسی جگہ بھی جو اسپیشل اسسٹنٹس ہیں ان کی اپوائنٹمنٹ کیسی ہوگی اور ان کی کوالیفیکیشن کیا ہوں گی ان کا ذکر نہیں ہے، نہ ان رولز میں ہے اور نہ ہی آئین میں ہے. یہ پرائم منسٹر کی جو ڈسکریشن ہے وہ اپنی ڈسکریشن پہ جسے چاہیں وہ اپنا اسسٹنٹ جو ہے وہ اپوائنٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے حوالے سے جو گائیڈ لائن ہے وہ وقتاً وقتاً جو سپریم کورٹ کی ججمنٹس ہیں ان کے ذریعے سے ہمیں ملتی ہے. جیسے کل میں نے آپ کو حوالہ دیا، تو اس میں جو لیٹسٹ ججمنٹ ہے ہمارے پاس ابھی موجود ہے وہ ثاقب نثار صاحب کی ججمنٹ ہے، جس میں انہوں نے زلفی بخاری صاحب کو بھی 100 موٹر نوٹس تھا ان کا، زلفی بخاری صاحب کو بھی انہوں نے نوٹس کیا تھا. تو اس میں جہاں انہوں نے یہ کہا کہ آئین میں اس طرح کی کوئی جو ہے وہ پابندی نہیں ہے، قید نہیں ہے کہ جو دوہری شہریت رکھنے والے ہیں وہ وزیر اعظم کے ایڈوائزر یا اسسٹنٹس نہیں ہو سکتے، لیکن ان کے ساتھ انہوں نے کنڈیشنز لگا دی. انہوں نے کہا کہ پھر اس چیز کی بھی آئین اجازت نہیں دیتا کہ یہ لوگ امور سلطنت جو ہے وہ چلائیں، یہ لوگ فیصلے کریں، فیصلے سازی میں یہ بیٹھیں. تو اس کی جو تشریح لی گئی، اس کا جو ہمارے ہاں جو ہے یعنی کہ میڈیا میں اس فیصلے کی جو تشریح لی جا رہی ہے وہ یہ ہے، ان کو کہنے کا مطلب کہ جی انہوں نے کہا تھا کہ وہ کیبنٹ میں نہیں بیٹھیں گے، وہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہو سکتے، وہ کیبنٹ اجلاس کو اٹینڈ نہیں کر سکتے. وہ جو ثاقب نثار صاحب کا فیصلہ ہے اب اس کی انٹرپریٹیشن یوں کی جا رہی ہے، جبکہ اس کا مطلب یہ ہے جو میں نے اس کو پڑھا ہے، جو بینگ اسٹوڈنٹ آف لا میری جو اس کے بارے میں اسیسمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو اسپیشل اسسٹنٹس ہے وزیر اعظم صاحب کا، اس کو جو وزیر اعظم صاحب کے اختیارات ہیں وہ ڈیلیگیٹ نہیں کیے جا سکتے. وہ وزیر اعظم کے بہاف پہ کوئی ایکٹ نہیں کر سکتا. جیسے میں نے اوورسیز منسٹری کو میں وقتاً جو ہے وہ فالو کرتا رہتا ہوں، تو میں نے دیکھا ہے کہ اوورسیز منسٹری کے جو ہمارے قطر کے ساتھ ایگریمنٹ ہوئے، جاپان کے ساتھ ہوئے، اور دبئی کے ساتھ ہوئے، پھر ملائیشیا کے ساتھ ہوئے، اور سعودی عرب کی کچھ کمپنیز کے ساتھ ہوئے، انگلینڈ کی جو ہے نا کچھ بزنس سیکٹرز کے ساتھ ہمارے ہوئے، تو وہ تمام ایگریمنٹ جو ہیں اس میں زلفی بخاری صاحب تو موجود تھے سائننگ سرمنی میں، لیکن وہ جو ہمارے سیکٹری ہیں، سیکٹری فار ٹو منسٹری آف فارن افیئر، انہوں نے سائن کیے ہیں تو وہ تمام ڈاکومنٹس. تو اس ججمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ وہ کوئی بھی جو ہے وہ فیصلہ نہیں کر سکتے، وہ کوئی ایکٹ وزیر اعظم ان کو جو ہے وہ ڈیلیگیٹ نہیں کر سکتے. تو یہ معاملہ ابھی بھی جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہے، آج بھی لگا ہوا تھا، اور اس میں جو ہے وہ ڈپٹی اٹارنی جنرل صاحب نے یہی آرگو کیا کہ جو اسپیشل اسسٹنٹس ہیں وہ نہ تو منسٹر ہیں اور نہ ہی وہ کیبنٹ کا حصہ ہیں. تو وہ اس کے اوپر پھر یہ جب سوال آیا کہ اگر وہ کیبنٹ کا حصہ نہیں ہے تو پھر کیبنٹ میں کیوں بیٹھے ہیں. اب اس کے اوپر ڈپٹی اٹارنی جنرل نے اسلام آباد ہائی کورٹ کو جو ہے وہ اسسٹ کرنا ہے. تو یہ مسئلہ جو ہے وہ ابھی آنریبل کورٹس میں جو ہے وہ پینڈنگ ہے. تو ہمیں بھی ویٹ کرنا چاہیے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کا اس کے اوپر کیا ورڈکٹ آتا ہے، اور وہ جو اسپیشل اسسٹنٹس کا یا ایڈوائزر کا جو سکوپ ہے اس کو اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے وہ کیسے ڈیفائن کرتی ہے. یہ ایک لینڈ ججمنٹ ہوگی اسلام آباد ہائی کورٹ کی، جس حوالے سے ہماری مدد کرے گی. یہ ایک لیگل فریم ورک ہے ہمارے کنسٹیٹیوشن کا جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیا، اس کو رکھا، اور اس کو آپ کے سامنے بیان کرنے کا اور رکھنے کا مقصد یہ تھا کہ اس وقت کہ جو بحث چل رہی ہے اس بحث میں آپ لوگ کنفیوز نہ ہوں، آپ کو پتہ ہو کہ آپ کا آئین کیا کہتا ہے. تو دوسرا بھی اس کا ایک پہلو ہے، اور اس پہلو میں مختصر جو میں عرض کرتا چلوں کہ جو آئین کے اندر پابندی ہے پارلیمنٹیرین کے اوپر وہ برقرار رہنی چاہیے. اور دوسرے نمبر پہ
اس وقت جس طرح سے ٹریٹ کیا جا رہا ہے میڈیا کے اوپر اس مسئلے کو، جو جملے جس طرح کے استعمال کیے جا رہے ہیں، الفاظ جس طرح کے استعمال کیے جا رہے ہیں، وہ بڑے خطرناک ہیں. تو اس کے جو اثرات ہیں اس سے کیا ہوگا، اس کے اوپر ہم نیکسٹ ویڈیو میں جو ہے وہ بات کرتے ہیں آپ کے ساتھ. تب تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.